peritonitis, irritation of the peritoneum during inflammatory processes of the abdomen organ. اس میں بخار، کھانسی، انفلوئنجا، ناک بہنا، پیاس لگنا، بخار ہونا، تیز بخار میں برائنیا 200 یا 30 5 بوند 1 گلاس بوائلڈ گنگنا پانی میں لینے سے بہت اچھا فائدہ ہو جاتا ہے۔ اس میں ایکونائٹ 30 اور ایلیم سیپا 30 باری باری سے آدھے گھنٹے پہ 5 بوند 1 گلاس بوائلڈ گنگنا پانی میں ایک بار ایکونائٹ 30 لے، پھر آدھے گھنٹے کے بعد ایلیم سیپا 30۔ برائنیا ایپٹوریم اور برائنیا 30 اور ایپٹوریم پر 30 باری باری سے لینے سے بدن میں درد، بخار، کھانسی، جاڑا کے درد میں بہت جلدی فائدہ ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ رسٹاکس 200 5 بوند 1 گلاس بوائلڈ گنگنا پانی میں لینے سے، پھر برائنیا 30 آدھے گھنٹے کے بعد، پھر ایپٹوریم پر لینے سے بدن درد، سر میں درد، جاڑا، بخار بہت اچھا فائدہ ہوتا ہے۔ چائنا 30 آدھے گھنٹے کے بعد لینے سے 5 بوند 1 گلاس بوائلڈ گنگنا پانی میں بہت اچھا فائدہ ہوتا ہے۔ جب بھی بخار ہو تو اس میں دودھ، چائے، بتاسا، پانی ابالا لے، 24 گھنٹے بسکٹ اور روٹی نہ کھائے۔ 24 گھنٹے کے بعد دال، روٹی، پانی ابالا 1 ہفتہ لے۔ اس سے انفلوئنجا، بخار، کھانسی، سردی، جاڑا بہت اچھا فائدہ ہو جاتا ہے۔ بخار بھی اتر جائے گا، سردی کھانسی بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ اگر بخار جلدی نہ اترے تو جیلسیمیم 30 5 بوند 1 گلاس بوائلڈ گنگنا پانی میں، کنجسٹیو ہیڈ ایک، سلیپینس، شیورنگ اینڈ فرسٹریشن میں جیلسیمیم 30 اور ایکونائٹ 30 ایلیم سیپا 30 باری باری سے لینے سے بہت اچھا فائدہ ہو جاتا ہے۔ اگر چھینک بار بار آ رہی ہے، تیسوں چھینک لگاتار، سبوے ڈیلا 30 کنولسیو اسٹیمولس آف دا سنیزنگ سینٹر، برننگ کولڈ اسٹیمولس آف دا کفنگ سینٹر، اسٹیچز آن دا چیسٹ میں بہت جلدی فائدہ ہوتا ہے۔ سبا ڈیلا 30 5 بوند 1 گلاس بوائلڈ گنگنا پانی میں لینے سے بہت اچھا فائدہ ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ فیرم پاس 6x، کالی میور 6x 5 2 ٹیبلٹ بدل کے یا ایک ساتھ ملا کے، بچوں میں 2 ٹیبلٹ، بڑوں میں 4 ٹیبلٹ صبح، دوپہر، شام یا 1 گھنٹے پہ لینے سے بخار، کھانسی، سردی بہت اچھا فائدہ ہے۔ اس میں R1 لینے سے ایکیوٹ انڈیکیشن آف ہائی فیور، انفلیمیشن اور localized mainly in the mucosa of the head, redness, delirious, conjunctivitis میں R1 بہت اچھا کام کرتی ہے۔ R9 R8 برونکائٹس، بیٹوسن ڈراپس R9 RA بہت اچھا کام کرتی ہے۔ پلورائٹس میں R24، انوالومنٹ آف سائنسز میں R49 بہت اچھا کام کرتی ہے۔ R6 ڈپینڈنگ آن سمپٹومیٹالوجی، above remedies are administered in addition to or in alteration۔ چکن پاکس میں R68
एडिशनली बहुत अच्छा काम करती है। धन्यवाद दोस्तों।